انس خان شاہ عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نام صلی اللہ علیہ الکریم. اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. محترم حاضرین, صدر محترم, دینی ملی بھائیوں, کیا آپ بتلا سکتے ہیں وہ کون سی چیز ہے؟ صرف اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بے شمار نبیوں رسولوں تو زمین پر مبعوث فرمایا. وہ کون سی چیز ہے تو دین اسلام کی روح ہے. وہ کون سی دولت ہے جس کو حاصل کرنے کے لیے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شرمناک طریقے شہید ہو جانا گوارا کر لیا, مگر اس دولت سے ہاتھ نہیں چھویا. وہ کون سی چیز ہے جس کے لیے صحابہ اکرام نے اس قدر تکلیفیں اٹھائی؟ جی ہاں میرے بھائیو, وہ چیز ہے توحید. وہ دولت توحید کی دولت ہے. دنیا میں جتنے نبی اور رسول آئے, سب کی بے شک صرف ایک مقصد تھا, اللہ کے بندے صرف اللہ کی عبادت کرے, اسی عبادت میں کسی اور شریک نہ کرے. میرے بھائیو, توحید کا مطلب ہوتا ہے کہ اے کرنا, اور شریعت میں توحید کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی ذات تو عبادت میں, ربوبیت میں اور اس سے تمام اسماء و صفات میں یکتا مانا جائے. اگر اس سے علاوہ کسی کی عبادت کی جائے تو یہ بھی توحید کے خلاف ہے. اس سے علاوہ رب مانا جائے تو یہ بھی توحید کے خلاف ہے. اس سے صفات اور اس سے ناموں تو اسی معنی میں جو اللہ کے لیے استعمال ہوتے ہو, کسی اور کے لیے استعمال کی جائے تو یہ بھی توحید کے خلاف ہے. میرے بھائیو, مسلمانوں کی تاریخ دوائے تھے جب تک ان کے سینوں میں توحید دولت تھی تو یہ زمانے میں یہ سرفراز تھے, صاحب عروج تھے. لیکن جب مسلمان ہی توحید تو چھوڑ کر سلتی دراجتوں میں مبتلا ہو جائے تو اسی دن سے مسلمانوں کی زوال کہانی شروع ہو گئی. علامہ اقبال نے کہا تو تھا تھے, توحید کی امانت سینوں میں آئے ہمارے, آسا نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. مگر حقیقت یہ ہے دھیرے دھیرے مسلمان اس دولت کے ہاتھ دھوتے چلے جا رہے ہیں. وہ مذہب اسلام جس نے حدیر توحید پر اس قدر جول دیا تھا تھے, سلتی طرف لے جانے والا ایک معاملے کا علمہ بھی زبان سے نکالنا زیادہ تر نہیں دیا. اسی مذہب کے ماننے والے آج جہ جہ پر اپنی توحید تو مٹا کر شرک تو بدعت امید ڈڈے میں دس سے چلے جا رہے ہیں. میرے بھائیو, اللہ تعالیٰ نے انسانوں صرف اس لیے پیدا کیا ہے تھے انسان صرف اور صرف اس کی عبادت کرے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. میں نے جنات اور انسان تو صرف اپنی عبادت لے پیدا کی ہے. بھلا بتائیے, اس انسان سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اپنی تکلیف کے مقصد تو نہ پہچانے اور اللہ کی عبادت میں دائرت و شریعت کرے. میرے بھائیو, اس عقید توحید کی حفاظت کیجیے. نماز میں ہر مسلمان اپنے رب سے سامنے یہی ترال کرتا ہے تھے, ایاک نعبد ویاک نستعین, سورہ فاتحہ آیت نمبر 5. اے اللہ, ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے مدد مانتے ہیں. بھلا بتائیے, کتنے ایسے مسلمان جو اپنے عملی زندگی میں اللہ کیے گئے اس اطرال تو بھول جاتے ہیں اور دائروں سے اپنی امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں. میرے بھائیو, آئیے ہم اس ٹیم کی دولت عطیر توحید کی حفاظت کریں. اللہ نے ہماری پیشانی تو معزز بنایا ہے, ہم صرف اسی طرح جتائیں گے اور کسی اور طرح جتا کر اسے جلیل نہیں کریں گے. شہر مسیح اس شہر کے ساتھ میں اپنی بات تو ختم کرتا ہوں. توحید تو یہ ہے کہ خدا ہر شمع تہ دے, یہ بندہ دو عالم کفا میرے لیے. وادی دوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے انس خان. لیتے ہیں ایک کمنٹ اپنے جج ہاشم سر سے. آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ آزاد نار. آپ کس کلاس میں پڑھتے ہیں؟ 8ویں میں. ماشاءاللہ, آپ نے بہت اچھی تقریر کی, آپ کی بہت اچھی کوشش ہے. آپ ہمیشہ اسی طرح سے کوشش کرتے رہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ کامیاب بنائے. آپ کس کے ساتھ یہاں تشریف لائے ہیں؟ ابو کے ساتھ. ابو کے ساتھ. یہ تھے انس خان. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں